اپنے نظام مصطفیٰ دیکھنا پڑتا، کیونکہ جو صدارت اور جو وزارت کی سیٹیں ہیں وہ ہمارے حضور کے غلاموں کے ہاتھ میں ہوتی۔ تو اب ہمیں کیا کرنا ہے، حضور کے غلاموں کو وہ سیٹیں دلانی ہے کہ جن پر وہ بیٹھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ختم نبوت کا تحفظ کریں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کا تحفظ کریں۔ تو سب اپنا یہ پکا عزم کر لیں کہ اب ہمیں 2018 کے اندر اس الیکشن کے اندر تحریک لبیک یا رسول اللہ کو ووٹ دینا۔ کس کو؟ تحریک لبیک یا رسول اللہ کو۔ وما علینا الا البلاغ۔